رب کے چلنے کے مشاہدے ہو جس کے ہاتھ اس کی جب کے بھیائی کے لئے منتظر کر دیا ہو تو وہی سوال وہی جواب کے لئے کبھی ربوبیت آگے آئے گی اور جب ربوبیت پر سوال آئے گا تو ربوبیت آگے آ جائے گی اور جب روح جیسے عظیم مان کر گفتگو ہو تو ربوبیت بھی ساتھ دے گی ربوبیت بھی ساتھ دے گی کیونکہ روح رکھی گئی اس لیے ابدان میں تاکہ حق تبدیلی ادا ہو جائے اگر روح ابدان میں مقید نہ ہوگی تو بندے عبادت سے بھاگ جاتے ہیں عبادت سے دور ہو جاتے ہیں اطاعت گزاری فرمان برداری کا کانسیپٹ بھی نہیں رہتا ابدان میں روحوں کو رکھنے کا مقصد ہی معصوم فرماتے ہیں تاکہ وہ روح جب بدن میں آ جائے تو محتاج کی اس اثر کو محسوس کرے کہ کس طرح روح محتاج ہو گئی بدن میں داخل کرنے کا سبب بھی معصوم فرماتے ہیں تاکہ وہ الوہیت کے دعوے سے پاک و پاکیزہ رہے بہت اہم ترین بات مختصر سے بات میں کہہ گیا معصوم کا فرمان ہے ابدان میں روحوں کو بدل کس لیے کیا گیا